अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं दोस्तों? बाला जिब्रील की गज़ल नंबर 26 की तशरीह के साथ मैं आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूँ। बड़ी कमाल की गज़ल है। इकबाल फरमाते हैं, दिल सोच से खाली है, निगाह पाक नहीं है, फिर इसमें अजब क्या कि तू बेबाक नहीं है। देखें भाई, दिल का सोच से खाली होना, सोच का मतलब हकीकी जज्बा, इश्क, यानी आज के मुसलमान का जो दिल है वो हकीकी जज्बा इश्क यानी सोच से खाली हो चुका है और उसकी निगाह पाक नहीं रही, यानी बद निगाही का आदी हो चुका है आज का मुसलमान। यानी वो आंखें झुका के नहीं रखता, ना महरम से नजरें बचा के नहीं रखता, उसकी निगाह पाक नहीं। जब उसके दिल में इश्क हकीकी का सोज नहीं, निगाह की पाकीज़गी नहीं, तो फिर उसके अंदर दुनिया का खौफ आ गया है, गैर मुस्लिम का खौफ आ गया है, काफिर का खौफ आ गया है। तो ये खौफ और दहशत जो है उसे खराब कर रही है। तो फिर इसमें अजब क्या कि तू बेबाक नहीं, जब तेरे दिल में सोज़े इश्क हकीकी नहीं और तेरी निगाह में पाकीज़गी नहीं, तो फिर तेरी दलेरी जो है वो खत्म हो चुकी है। तू बुज़दिल हो गया है, तू डर गया है, तू दुश्मन के सामने झुक गया है, तूने अपना ईमान, अपनी इज्जत, अपनी गैरत, अपनी हिम्मत बेच दी है और अब तू खाली हो चुका है। और अगला शेर देखिए कि है ज़ौक़ तजल्ली भी इसी खाक में पिन्हा, गाफिल तू निरा साहिब इदराक नहीं है। यानी आज का मुसलमान अगरचे मुश्किलात का शिकार है, परेशानियों का शिकार है, उलझनों का शिकार है, गफलत का शिकार है, लेकिन उसकी खाक में ज़ौक़ तजल्ली, जलवे का ज़ौक़ जो है वो पोशीदा है। ये वही ज़ौक़ है जो मूसा अलैहिस्सलाम को कोहे तूर पे जाके कहता है, रब्बी आरनी, यानी ऐ परवरदिगार मुझे अपना जलवा दिखा। तो वो ज़ौक़ मुसलमान के दिल में भी मौजूद है, अगरचे वो पोशीदा है, छुपा हुआ है, लेकिन वो ज़ौक़ मौजूद है। तू सिर्फ साहिब इदराक नहीं है, तेरे अंदर तजल्ली का शऊर मौजूद है। तो साहिब इदराक का मतलब है अक्ल और शऊर वाला, यानी सिर्फ तेरे पास शऊर नहीं, तेरे पास तजल्ली भी है, तेरे पास इसकी हकीकी का जलवा भी मौजूद है। तो सिर्फ मजाजी की तरफ न जा, तेरे पास हकीकी का जलवा भी है। और आगे देखिए, आज की जो जदीद तालीम है, जो जदीद तहजीब है, जिसको फरंगी तहजीब कहा गया है, जो यूरोपी तहजीब व तमद्दुन से मुतासिर है, उसके बारे में इकबाल कहते हैं कि वो आँख के है सुरमा अफरंग से रोशन, यानी जिस आँख में अफरंग यूरोप का सुरमा लगा है, जो यूरोपी तालीमात से रोशन हुई है, वो आँख के हैं सुरमा अफरंग से रोशन, पुरकारो सुखन साज है, नमनाक नहीं है। वो पुरकार है, सुखन साज है, वो शायरी बनाने वाली है, गुफ्तगू करने वाली है, वो पुरकार है, उसके पास बड़ी बड़ी सलाहियतें हैं, बड़ी बड़ी इजादात करने वाली है, लेकिन उसमें नमी नहीं है, वो नमनाक नहीं है। नमनाक का मतलब जज्बात, यानी उस आंख में जज्बात नहीं है, वो आंख रोने की सलाहियत नहीं रखती, वो अपने आमाल पर रोने की सलाहियत नहीं रखती, उसके अंदर जज्बात नहीं है, वो फुल मादा परस्त हो चुकी है। यानी यूरोप की चकाचौंध से जो आंख रोशन हुई है, जो यूरोप का सुरमा लगा के रोशन हुई है, उसके पास बड़ी बड़ी इजादात हैं, बड़े बड़े हुनर हैं, बड़ी बड़ी तरक्कियां हैं, लेकिन उसके पास दिल नहीं, उसके पास जज्बात नहीं। और अगला शेर देखिए, क्या सूफियो मुल्ला को खबर मेरे जुनून की, उनका सरे दामन भी अभी चाक नहीं है। मतलब मैं जिस सतह पर पहुंच चुका हूं, जिस हद तक मैं जुनून का शिकार हो चुका हूं, इकबाल अपने आप के बारे में कहते हैं कि जितना जुनून मुझे मिल चुका है, जितने जज्बात, जितने एहसासात, जितनी सोचें मुझे मिल चुकी हैं, ये सूफी और मुल्ला के पास नहीं है, ना ये आज के नाम निहाद सूफी के पास हैं, ना ये आज के नाम निहाद मुल्ला के पास हैं, बल्कि उन्हें तो इस बात की खबर भी नहीं है
کیا صوفیوں ملا کو خبر میرے جنوں کی، میری دیوانگی کی، میرے جذبات کی، میرے احساسات کی؟ نہ تو صوفی کو خبر ہے، نہ کسی ملا کو خبر ہے۔ کیا صوفیوں ملا کو خبر میرے جنوں کی؟ ان کا سر دامن بھی ابھی چاک نہیں ہے، ان کے تو دامن کا سرا بھی ابھی چاک نہیں ہوا، میرا تو پورا گریبان چاک ہو چکا ہے۔ مطلب یہ کہ عشق کے سارے راز مجھ پہ آشکار ہو چکے ہیں، لیکن صوفی اور ملا پہ ابھی کوئی راز آشکار نہیں ہوا، اس لیے انہیں میرے جذبات، میرے احساسات اور میرے خیالات کا کوئی احساس نہیں۔ اور اگلا شعر دیکھیے، کیا کمال کا شعر کہا ہے اقبال نے۔ وہ کہتے ہیں کب تک رہے محکومی انجم میں میری خاک، یا میں نہیں یا گردش افلاک نہیں ہے۔ یہ جو علم نجوم پہ یقین رکھنے والے لوگ ہیں، جو ستاروں کی چالوں پہ یقین رکھنے والے لوگ ہیں، ان پر تنقید کی ہے اقبال نے، اور وہ کہتے ہیں کہ کب تک رہے محکومی انجم میں میری خاک، میں انسان ہوں، میں اللہ کا خلیفہ ہوں، میں اشرف المخلوقات ہوں۔ یہ ستارے، یہ چاند، یہ سورج، یہ سب جمادات میں آتے ہیں، یہ میرے محکوم ہیں، اللہ نے کائنات میرے لیے مسخر کی ہوئی ہے، تو میں گردش افلاک کے پیچھے کیوں چلوں، میں ستاروں کی گردش کے پیچھے کیوں چلوں؟ تو جو لوگ اپنے آپ کو اللہ کا خلیفہ نہیں سمجھتے، انسان کو اشرف المخلوقات نہیں سمجھتے، وہ ستاروں کے پیچھے بھاگتے ہیں، ستاروں کی گردش کی فکر کرتے ہیں۔ حالانکہ اقبال نے کہا تھا کہ ستارہ کیا میری تقدیر کی خبر دے گا، وہ خود فراخی افلاک میں ہے خار و زبوں۔ تو ستاروں کے پیچھے بھاگنا یہ کوئی فائدہ نہیں، میں نہیں یا گردش افلاک نہیں ہے۔ مطلب یہ کہ گردش افلاک، یہ جو قسمت کا چکر ہے، یہ میرے ہاتھ میں ہے کہ انسان کے ہاتھ میں تقدیر ہے، انسان اپنی تقدیر کا خود مالک ہے۔ اللہ نے انسان کو مجبور نہیں بنایا، اسے مختار بنایا ہے۔ کیوں؟ اگر انسان مجبور ہوتا تو اس سے جواب دہی ابس تھی، تو انسان سے جو جواب دہی ہے، انسان سے جو قیامت کے دن اس کے اعمال کا حساب لیا جائے گا، اس کے اختیار کی وجہ سے ہی لیا جائے گا۔ تو اقبال نے کہا تھا نا کہ عمل سے غافل ہوا مسلمان، بنا کے تقدیر کا بہانہ، کہ تقدیر کا بہانہ بنا کے عمل سے غافل نہیں ہونا، تو یہ کام بالکل نہیں کرنا۔ اور آگے دیکھیے اقبال فرماتے ہیں بجلی ہوں نظر کو ہو بیاباں پہ ہے میری، میرے لیے شایاں خسو خاشاک نہیں ہے۔ کہ میں وہ بجلی ہوں جس کی نظر پہاڑوں اور ویرانوں پہ ہے، میں پہاڑوں اور بیابانوں میں گرنے والی بجلی ہوں، میرے لیے تنکوں کے ڈھیر پر گرنا میری شایان شان نہیں۔ مطلب یہ کہ میری سوچیں بلند ہیں، میرے خیالات اونچے ہیں، میری نظر جو ہے آسمان پہ ہے۔ اقبال نے فرمایا تھا نا، محبت مجھے ان جوانوں سے ہے ستاروں پہ جو ڈالتے ہیں کمند، اور نہیں تیرا نشیمن قصر سلطانی کے گنبد پر، تو شاہی ہے بسیرا کر پہاڑوں کی چٹانوں میں۔ تو میرے لیے یہ قصو خاشاک، یہ تنکوں کا ڈھیر، یہ دنیا، یہ میرے لیے نہیں ہے۔ کیا کہا تھا اقبال نے؟ وہ شاہین نظم جو ہے، اس میں اقبال کہتے ہیں کیا میں نے اس خاکداں سے کنارہ جہاں رزق کا نام ہے آب و دانا۔ اور اس کا آخری شعر تو کمال کا شعر ہے کہ پرندوں کی دنیا کا درویش ہوں میں، کہ شاہی بناتا نہیں آشیانہ۔ اور آخری شعر اس غزل کا ملاحظہ فرمائیے، اقبال فرماتے ہیں کہ عالم ہے فقط مومن جانباز کی میراث۔ ابھی اللہ نے فرمایا نا کہ یہ کائنات تمہاری ہے، ہم نے یہ کائنات تمہارے لیے مسخر کر دی ہے، تو اقبال کہتے ہیں کہ یہ سب کے لیے نہیں ہے، یہ مومن جانباز کے لیے۔ عالم ہے فقط مومن جانباز کی میراث، مومن نہیں جو صاحب لولاک نہیں ہے، اور وہ مومن ہے ہی نہیں جو صاحب لولاک نہیں۔ تو صاحب لولاک سے مراد کیا ہے؟ لولاکا لما خلقت الافلاک، یہ اس حدیث قدسی کی طرف اشارہ ہے جس میں اللہ اپنے حبیب آقائے دو جہاں محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو مخاطب کر کے فرما رہا ہے کہ اے محبوب، اگر آپ نہ ہوتے تو میں یہ جہان پیدا نہ کرتا، یہ زمین و آسمان پیدا نہ کرتا۔ تو مومن وہ ہے جس کے دل میں نبی مکرم محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت اور اس کا عشق جلوہ گر ہو۔ تو اقبال کہتے ہیں کہ یہ دنیا صرف مومن جانباز کی ہے، اور وہ مومن جانباز جس کے دل میں عشق مصطفیٰ سمایا ہوا ہو۔
امید ہے کہ یہ غزل اور اس کی تشریح آپ کو سمجھ آئی ہوگی. کمنٹ کر کے ضرور بتائیے گا. اگر کوئی سوال ہو تو وہ بھی پوچھیے گا. مجھے اجازت دیجیے. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.